السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، ویلکم ٹو اندر بلاگ آف نپو بلاگس۔ تو آج کا سین کچھ ایسا ہے، آج ہے عید میلاد النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ میری اور میری فیملی کی طرف سے سب سے پہلے تو آپ سب کو عید میلاد النبی مبارک ہو۔ تو ابھی کا سین کچھ ایسا ہے، ابھی بچ رہے ہیں صبح کے 7 اور 8:30 کو ایگزیکٹ ہمارا پروسیشن یعنی جلوس سٹارٹ ہوگا، جو ہے کاروار مدینہ جامعہ مسجد سے لے کے کلیان منٹپ جو ہے کاجو باغ یہاں مطلب غفوری جامع مسجد تک۔ جس کسی نے بھی ابھی تک مجھے سبسکرائب نہیں کیا ہے تو اسے پہلے لازمی سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں۔ اور ایک بات، میں آپ سب کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں۔ میں نے کتنے ویڈیو میں کہا تھا کہ میرے 1000 سبسکرائب کر دیں، اور آج جا کے الحمدللہ میں 1000 سبسکرائبر کمپلیٹ کر چکا ہوں، اور اس کے لیے میں آپ کا شکر گزار ہوں۔ ایسے ہی سپورٹ دکھاتے رہیے گا اس ویڈیو پہ بھی، اور آنے والے ویڈیو پہ بھی اپنا پیار جتاتے رہیے۔ تو ابھی فی الحال کے لیے نکلتے ہیں، تو لیٹس گو۔ انت نور اللہ فجران، جئت بعد العسر یسران، ربنا علاك قادران، یا امام الانبیاء، انت في الوجدان حي، انت للعينين ضي، انت عند الحاضر، انت هاد وصفي يا حبيبي۔ تو فرینڈز، ابھی کا سین کچھ ایسا ہے کہ جلوس تو نکل چکا ہے، وہ آگے پہنچ چکا ہے، بارش تھا اس کی وجہ سے رکے تھے ہم۔ جو ٹرک وغیرہ کا جو سین ہے، ٹرک ٹاٹا اے سی، وہ سب ابھی تک نہیں آئے فی الحال کے لیے، وہ پیچھے ہیں۔ تو یہ لوگ لگ بھگ 8:30 کا ٹائم دیا تھا، یہاں پہ 9:30 ہو گیا بارش کی وجہ سے، اسی لیے تو جلوس سے نکال دیا۔ تو ابھی آگے جا رہے ہیں، تو دیکھتے ہیں آگے کا سین، آگے سب لوگ ملیں گے، آگے آپ کو دکھاتے ہیں سب سین ایک دم خطرناک۔ فی الحال کے لیے آپ اس ویڈیو کے انجوائے کریں، اینڈ تک دیکھتے رہیں، بنے رہیے اینڈ تک۔ ارتوي بالحب قلبي، حب خير رسل ربي، من به أبصرت دربي، يا شفيعي يا رسول الله، أيها المختار فينا، زادنا الحب حنينا، جئتنا بالخير دينا، يا ختام المرسلين، يا حبيبي يا محمد، يا نبي السلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، يا نبي السلام، صلوات الله عليك، يا رسول الله مرحبا مرحبا، يا حبيب الله مرحبا مرحبا، يا رسول الله مرحبا مرحبا، يا حبيب الله مرحبا مرحبا، مرحبا بیکسوں سے ہے جنہیں پیار، وہی آئے ہیں بیکسوں سے ہے جنہیں پیار، وہی آئے ہیں جو دو
عالم کے ہیں ہم خار وہی آئے ہیں جو دو عالم کے ہیں ہم خار وہی آئے ہیں یا رسول اللہ مرحبا مرحبا یا حبیب اللہ مرحبا مرحبا ایک نظر آسمان پہ ڈال مرحبا ایک نظر آسمان پہ ڈال مرحبا چمکا ماہ نور کا ہلال مرحبا چمکا ماہ نور کا ہلال مرحبا مرحبا یا رسول اللہ مرحبا مرحبا یا حبیب بنا بے خود کیے دیتے مرحبا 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 بے قصوں سے ہے جنہیں پیار وہی آئے ہیں جو دو عالم کے ہیں ہم پار وہی آئے ہیں یا رسول اللہ مرحبا مرحبا یا حبیب اللہ مرحبا مرحبا جھنڈے لگاؤ گلیاں سجاؤ جھنڈے لگاؤ جلال مرحبا مرحبا یا رسول اللہ مرحبا مرحبا یا حبیب سنائے محفل سجائے نعتیں سنائے آقا کی آمد کی دھومیں مچائے آقا کی آمد کی دھومیں سالار آئے لاریب نبیوں کے سالار آئے آئے دو عالم کے غمخار آئے آئے دو عالم کے غمخار آئے شاہکار رب ذوالجلال مرحبا شاہکار رب ذوالجلال مرحبا مرحبا یا رسول اللہ عاشق کے دل جگمگانے لگے ہیں عاشق کے دل جگمگانے لگے ہیں دیکھو ذرا مسکرانے لگے ہیں دیکھو ذرا مسکرانے لگے ہیں دیدنی ہے ان کے خد و خال مرحبا دیدنی
حبيبي كم تو كاروار كاروار صدقہ ولادت کا جلوہ دکھا دو دل کی لگی اب تو آقا بجھا دو ابھی کا سین کچھ ایسا ہے کہ ابھی میں گھر جا رہا ہوں گھر میں تھوڑا ابھی جو میں لائیو کر رہا تھا پاور بینک اور یہ وائی فائی وائی فائی سب لے گیا تھا تو یہ رکھ کے تھوڑا ہاتھ منہ دھو کے پھر ہمیں جانا ہے نورتنا یعنی کلیان منڈپ وہاں پہ تھوڑا بڑا پروگرام ہے وہاں جا کے آپ کو سب دکھاتا ہوں تو چلیے چلتے ہیں ابھی کا سین کچھ ایسا ہے ابھی سب ہم یہاں پہ رکے ہیں بیچ ڈال کے تو ہمارا کام ہے گفٹ دینے کا مطلب ویٹر کا کام بنا ہے ہمارا تو سارے آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ اتنے سارے لوگ بیٹھے ہیں یہاں پہ خواتین بیٹھے ہیں اور وہاں پہ مرد حضرات اور باہر بھی اتنے لوگ سارے فل پبلک سسٹم ہینگ کر دیا ہے جس نے عید میلاد النبی دیکھیں عاقب بھائی بھی ہمارا پہنا ہے مرحبا چمکما ہے نور کا ہلال مرحبا نورتنا مول اور یہ بندہ میرے کو دیکھ کے ہنس رہا ہے پتہ نہیں کیوں پنجی بھائی وہاں پہ چل رہے ہیں جو عید میلاد ایگزام چل رہے تھے مدرسے کی جو فرسٹ لوگ آئے تھے ففٹی ایئرس آف جشن عید میلاد النبی اردو ایئر تو ابھی ہمارے پاس اچھا صاحب ہے ابھی کچھ کہنا چاہتے ہیں چائے پیتے ہوئے سب سے پہلے تو وہی میرا فرینڈس ٹائم کی ہوں بہت اچھا ہوا ہے تو بہت محنت کر رہا ہے میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ سب لوگ جتنا ہو سکے اس کا ویڈیو شیئر کرو ان شاء اللہ ان شاء اللہ لائک کرو اور اس کا سینڈ کرو تو پندرہ ہے ان شاء اللہ ان شاء اللہ ان شاء اللہ کیپ سپورٹ کیپ کرو ابھی کا سین کچھ ایسا ہے ابھی وقت ہوا ہے دور کا اور یہ بندہ دیکھیے اس کے ہوٹ پہ کیا ہوا کیا ہمارے ہوٹ کو جھنڈا لگے منجوس بھائی یہاں پہ اور یہ فقیر چند سب سے پہلی مسجد کون سی ہے
काबा शरीफ अरे खाली लेडीज को बता सलाम जवा कुर्बान मस्जिद ए कुबा सही जवा मस्जिद ए कुबा नूह अलैहि सलाम ने जो दुनिया की सबसे पहली कश्ती बनाई थी वो कश्ती तैयार होने में कितने अरसा लगा बोल बे दो साल का औसत लगा दो साल औरतों में सबसे पहले ईमान लाने वाली खातून का नाम बताए हजरत खदीजा सही जवाब फ्रेंड्स अभी का सीन कुछ ऐसा है कि जैसे कि आप जानते हैं इस साल 50 ईयर्स ऑफ उर्दू वेलफेयर ट्रस्ट का मतलब गोल्डन जुबली है तो इस साल थोड़ा प्रोग्राम जो है बड़ा है मतलब अभी बज रहे हैं शाम के 4:30 अभी तक प्रोग्राम चल ही रहा है तो जैसे कि आप जानते हैं ये हमारे मुजम्मिल चाचा की तरफ से जो बुक्स है कि गुलदस्ता ए हयात और एक है ये सबको बांटी जा रही है ये दो किताबें जितने लोग बैठे हैं वहाँ है मुझे ये चेक कर रहे हैं अपना नाम है ये देखें नाइस